ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی، صدر جلسہ ہمارا رب ہوگا، بلبل سید سدرہ کی نقابت ہوگی، ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں جب پریشان کے عالم میں یہ امت ہوگی، رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے، اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت ہوگی، اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت ہوگی، حسر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، حسر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے، کون آئیں گے زلف لہرا کے، کون آئیں گے زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی، ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی۔